बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रूहानी वज़ाइफ का चैनल अख्तर इन्फॉर्मेशन। आसैब व सेहत से निजात के लिए 40 दिन घर में बुलंद आवाज़ से सूरह बकरा पारा नंबर 1 की तिलावत की जाए और एक कोरे मटके को धोकर इसमें पानी भरकर इस पर दम करें और ये पानी सब अहले खाना 4 वक्त पिएँ और 4 वक्त ही मकान के हर कोने में छिड़कें, अलबत्ता गुस्ल खाने में ना छिड़कें। इसी तरह इसके साथ साथ ये अमल भी करें कि रोज़ाना 40 मरतबा सूरह फातिहा और 40 मरतबा सूरह नास और सूरह फलक पढ़कर इस मटके के पानी पर दम कर दें। पानी पीने और छिड़कने के औकात ये है: सुबह नाश्ते से पहले, दोपहर को 11 बजे, बाद नमाज असर, बाद नमाज इशा। इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह सहर व आसैब के सरा से निजात हासिल होगी, बंद काम खुल जाएंगे, तरक्की शुरू हो जाएगी, सेहत बहाल होगी और हर किस्म की बीमारी से निजात हासिल होगी। बाज़ मरतबा लोग हसद व बुग़्ज़ की वजह से जादू टूना करा कर चलते हुए कारोबार में रुकावटें पैदा कर देते हैं। अच्छा चलता हुआ कारोबार ठप हो जाता है और कदम कदम पर रुकावटें हो जाती हैं। इन रुकावटों को दूर करने के लिए ये अमल इंतहा दर्जे का मौसर है। इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह हर किस्म की रुकावटें ख़त्म हो जाएंगी और कारोबार चल निकलेगा। ये अमल 121 दिन बिला नागा करना है। रोज़ाना 300 बार दुरूद शरीफ मुसलसल 121 दिन पढ़े। रोज़ाना 300 बार दुरूद शरीफ मुसलसल 121 दिन पढ़े। इसके बाद 121 दिन मुसलसल ये आयात पढ़े: वइन यकादुल्लज़ीना कफ़रू ला युज़लिकूनका बिअबसारिहिम लम्मा सामिउ ज़िक्रा व यक़ूलूना इन्नहु लमजनून व मा हुवा इल्ला ज़िक्रुन लिल आलमीन। सूरह अल कलम आयत नंबर 52। जहाँ तक मुमकिन हो रोज़ाना कुछ ना कुछ खैरात दी जाए। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से तमाम रुकावटें दूर हो जाएंगी। जो शख्स कारोबार की मंदी से परेशान हो और कभी कभी दुकान में चोरी भी हो जाती हो तो इसे चाहिए कि दुकान खोलने से पहले 3 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़े और दुकान बंद करते वक्त भी 3 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़े। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से दुकान की बंदिश ख़त्म हो जाएगी और दुकान में चोरी नहीं होगी। नीज़ नमाज की पाबंदी करे और हर फ़र्ज़ नमाज के बाद 1 मरतबा आयतुल कुर्सी, 3 मरतबा सूरह अलम नशरा, 1 मरतबा सूरह फातिहा, इसके बाद 3 मरतबा सूरह कदर पढ़ते रहें। इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह कारोबार में खूब तरक्की होगी और आमदनी में बेहद इजाफा होगा, कारोबार चमक जाएगा। बाज़ लोगों को पेशाब में शदीद जलन होती है, इससे मरीज़ को सख्त तकलीफ़ होती है और पेशाब में रुकावट होती है। इसके लिए यह अमल बहुत मुफीद है। 1.25 पाव 300 ग्राम खालिश शहद लेकर बावुज़ू 131 बार या सलामो पढ़कर इस पर दम करें। सुबह व शाम 3-3 चाय के चमचे मरीज़ को खिलाएं। इस दौरान तेज़ नमक और सुर्ख मिर्च का परहेज़ करना बहुत ज़रूरी है। 40 दिन के इस्तेमाल से इंशाअल्लाह मरीज़ सेहतयाब हो जाएगा। बाज़ मरतबा बेरोज़गारी तो परेशानी का सबब बनती है। इस पर कर्ज़ का बोझ इंसान का दिल व दिमाग नकारा बना देता है। इंसान हर वक्त परेशान रहता है, किसी काम में इसका दिल नहीं लगता। इसके लिए यह अमल बहुत मुफीद है। इससे सही और मुनासिब रोज़गार भी मिल जाएगा और कर्ज़ से भी आहिस्ता आहिस्ता निजात मिल जाएगी। सबसे पहले नमाज बाजमात की पाबंदी करे। नमाज पढ़ने वाला ही हर वक्त पाक व साफ़ रह सकता है। जो शख्स नापाक रहता हो वो क्या ज़िक्र इलाही करेगा, और नापाक आदमी की दुआ और ज़िक्र इलाही का असर कब ख़त्म होगा। लिहाजा इस हर किस्म का अमल करने वाले को हर हाल में नमाज की पाबंदी करना लाजम है, वरना सब अमल बेकार हैं। नमाज की पाबंदी के साथ साथ रोज़ाना 100 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना भी बहुत ज़रूरी है।
اس کے علاوہ روزانہ کسی بھی وقت باوضو 307 مرتبہ یا رزاقو یا واسیو یا واسیو پڑھیں، انشاءاللہ اس عمل کے سے باعث روزگار بھی مل جائے گا اور رفتہ رفتہ قرض سے بھی نجات مل جائے گی۔ 360 مرتبہ پڑھنا ہے، یا رزاقو یا واسیو۔ اگر کسی کے سر میں درد ہوتا ہو اور کسی علاج سے نہ جاتا ہو، اس کے لیے یہ عمل بہت کارآمد ہے۔ مریض کے سر پر اپنا دائیں ہاتھ رکھ کر اس آیت کو 11 مرتبہ پڑھ کر دم کریں، انشاءاللہ اسی وقت مریض کو درد سے آرام ملے گا۔ اور وہ آیت یہ ہے، لا یصدعون عنہا ولا ینزفون۔ بعض مرتبہ گھر کا کنبہ زیادہ اور آمدن کم ہوتی ہے، اس کے سبب گھر میں ہر وقت پریشانی رہتی ہے، خرچ کسی طرح پورا نہیں ہوتا، صبح کھا لیا تو شام کو فاقہ اور شام کو کھا لیا تو صبح کو فاقہ۔ ایسی صورت میں یہ عمل بہت مفید اور کارآمد ہے۔ ہر فرض نماز کے بعد 300 مرتبہ سورہ علم نشرہ مکمل 3 مرتبہ، سورہ فاتحہ مکمل 1 مرتبہ، سورہ قدر مکمل 3 مرتبہ پڑھیں۔ عشاء کی نماز کے بعد 300 مرتبہ یا رزاقو یا واسیو پڑھیں۔ اول و آخر 11 بار درود شریف پڑھ لیں۔ نماز کی ہر حال میں پابندی کریں اور باجماعت نماز پڑھنے کی عادت ڈالیں، انشاءاللہ رزق میں ترقی ہوگی اور بے گمان جگہ سے رزق کے دروازے کھل جائیں گے۔ عمل شرط یہ ہے کہ عمل تین چلے تک یعنی 120 دن مسلسل کرے، ناغہ نہ کرے۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے گھر کی آمدن بڑھ جائے گی اور گھر میں جو روز لڑائی ہوتی ہے اس سے بھی جان چھوٹ جائے گی۔ آسیب یا جن کے نجات کے لیے اول سورہ قریش کی زکوٰۃ ادا کرے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ بروز جمعرات بعد نماز عشاء سورہ قریش پارہ نمبر 30 باوضو 3125 مرتبہ پڑھے۔ اس طرح یہ عمل 40 روز تک بلا ناغہ کرے۔ اس دوران ترک حیوانات اور پرہیز جلالی کرے۔ 40ویں روز شرینی معصوم بچوں میں تقسیم کرے اور اس کا ایصال ثواب بزرگوں کی طرف کرے کہ اے اللہ یہ مٹھائی جو میں نے بچوں کو کھلائی اس کا ثواب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل میں تمام بزرگان دین کو پہنچے۔ چلہ پورا ہونے کے بعد روزانہ سورہ قریش 21 مرتبہ پڑھ لیا کرے۔ اگر ایک دن ناغہ ہو جائے تو دوسرے دن 42 مرتبہ پڑھ لے۔ اگر 2 دن ناغہ ہو جائے تو تیسرے دن 63 بار پڑھ لے۔ اگر 3 دن مسلسل ناغہ ہو گیا تو عمل ٹوٹ گیا، اب دوبارہ چلہ کرے۔ ترک حیوانات جلالی یہ ہیں: پیاز، لہسن، گوشت، ہر قسم کا انڈا، مچھلی، مولی، گاجر، بینگن، دال مسور، دال ماش، دودھ، دہی، کچی مٹھائی، پکوان، تیل، اغیار کے گھر کی کھیر، چمڑے کی جوتی نہ پہنے، چمڑے کا ڈول استعمال نہ کرے، چمڑے کے دستانے، چمڑے کے موزے استعمال نہ کرے، چمڑے کے مسلح پر نہ بیٹھے، نہ نماز پڑھے، نہ چمڑے کا لباس پہنے۔ ان سب چیزوں کا پرہیز 40 دن تک کرنا ہے۔ اگر پرہیز ٹوٹ گیا تو عمل ٹوٹ گیا۔ چلے کے بعد سب کھا پی سکتے ہیں۔ سورہ قریش کا چلہ کرنے کے بعد یہ فائدہ آپ کو حاصل ہوں گے۔ اگر عامل کسی اسیب زدہ کو اپنا سلام کہلا کر بھیجے گا تو اسیب فوراً بھاگ جائے گا۔ اگر عامل 7 مرتبہ باوضو سورہ قریش پڑھ کر عطر یا پھول پر دم کر کے مریض کو سنگا دے تو اسیب فوراً حاضر ہوگا۔ اگر عامل یہ چاہے کہ اسیب مریض ہی کے بدن میں قید ہو جائے تو 3 گنڈے نیلے رنگ کے بنائے، ہر گنڈے میں 7 ڈورے دھاگے ہوں گے۔ گنڈا سوتی دھاگے کا ہوگا، ہر گنڈے میں 7 گرہ لگے گی۔ اول گنڈا جو مریض کے گلے باندھا ہو جائے اس میں درمیان کی گرہ تین گرہ 3 پھندوں کی لگائے اور ہر گرہ پر 11 بار سورہ قریش پڑھ کر دم کرے۔ باقی 4 گرہ پر 7 مرتبہ سورہ قریش پڑھ کر دم کرے۔ اس طرح 2 گڈھے اور تیار کرے اور انہیں مریض کے دائیں اور بائیں بازو پر باندھ دے۔ جب تک یہ گنڈے نہیں کھولیں گے آسیب بھاگ نہیں سکے گا۔ اگر عامل باوضو 7 مرتبہ سورہ قریش پڑھ کر پانی پر دم کر کے آسیب زدہ کے منہ پر چھینٹے مارے گا تو آسیب چیخے گا اور چلائے گا اور مثل آگ کے جلے گا۔ اگر آسیب دوران گفتگو پریشان کرتا ہو تو 101 مرتبہ سورہ قریش پڑھ کر عطر یا پھول پر دم کر کے مریض کو سنگائے۔ انشاءاللہ آسیب یا جن عاجز و تنگ ہو کر فرار ہو جائے گا اور بھاگ جائے گا۔ اگر مریض کو عامل باوضو سورہ قریش 11 مرتبہ پڑھ کر 1 گلاس پانی پر دم کر کے پلائے تو انشاءاللہ مریض کو ہر مرض سے نجات ملے گی۔ چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں، دوستوں کو شیئر کریں۔
اپنی دعا میں ہمیں بھی یاد رکھیں اور دیکھتے رہیے روحانی وظائف کا چینل اختر انفارمیشن.